امریکہ تعلقات میں نئی پیش رفت وزیر اعظم عمران خان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ میں ملاقات آج ہوگی. آرمی چیف بھی موجود ہوں گے. دو طرفانہ تعلقات، تجارتی روابط بہتر بنانے اور خطے کی صورتحال پر بات چیت ہوگی. عمران خان نے کہا، ٹرمپ سے ملاقات میں پاکستان کا مقدمہ رکھوں گا، قوم کو شرمندہ نہیں ہونے دوں گا. عمران خان دیار غیر میں جلسہ کرنے والے پہلے پاکستانی وزیر اعظم بن گئے. واشنگٹن کا کیپیٹل ون ایرینا عوام سے بھرا رہا، ہر طرف سبز ہلالی پرچم لہراتے رہے. صارفین نے جلسے کو تاریخی قرار دے دیا. ٹرین حادثات کی نظر ہو جانے والا ٹرین شیڈول تاحال بحال نہ ہو سکا. کراچی کوئٹہ سے آنے والی 12 ٹرینیں حسب معمول گھنٹوں تاخیر کا شکار. میاں والے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر حسن اسد الوی نے کہا، پولیس ملازمین ہماری فیملی ہیں اور کسی بھی پریشانی میں ان کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میاں والی روڈ ایکسیڈنٹ میں زخمی ہونے والے اسپیشل برانچ خوشاب کے انٹیلیجنس آپریٹر کی عیادت کے دوران کیا. سیالکوٹ چمڑے کی مصنوعات اور کھیلوں کا سامان بنانے میں پوری دنیا میں منفرد مقام رکھتا ہے اور وطن عزیز کو سالانہ 2.5 بلین ڈالر کا قیمتی زر مبادلہ بھی کما کر دیتا ہے. اسی بات کے پیش نظر سیالکوٹ میں انڈسٹریل ہیریٹیج میوزیم کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. اس میوزیم میں مقامی انڈسٹری میں اہم کردار ادا کرنے والے تاریخی آلات رکھے جائیں گے.